يا من يرى، يا من يرى، يا من يرى مثل البعوض جناحها، جناحها في ظلمة الليل البهيج. السود سراسر ظلم وستم کی بنیاد پر ہے، سود کی بنیاد سراسر ظلم وستم ہے. مجھے ڈاکٹر صاحب کی زبانی ہی سدان نہیں ہے، معذرت کے ساتھ. سارے اخبار بھرے پڑے ہیں، پیپل پارٹی نے یہ کر دیا، کاف لیگ نے یہ کر دیا، نون لیگ نے یہ کر دیا. نہیں نہیں نہیں، ہم سب مجرم ہیں. ہم سب کے اجتماعی گناہوں نے اس ملک کو ڈبویا ہے. حکمران تو چند ہیں، ان کے بگاڑ سے بنو امیہ بھی بگڑے ہوئے حکمران تھے، لیکن اللہ کی رحمتیں، برکتیں، فتوحات کے دروازے کھل ہوئے تھے. بنو عباس بھی بگڑے ہوئے حکمران تھے، لیکن ان کے ہوتے ہوئے بھی فتوحات کے دروازے کھلے ہوئے تھے کہ عوام الناس سب اللہ کی ماننے والے تھے، وہ سب اللہ کے فرما بردار تھے. 18 کروڑ انسانوں میں اس قدر نافرمانی پھیل چکی ہے کہ حکمرانوں کا گلہ کرنا یہ ظلم ہے. ہمیں اپنا گلہ کرنا چاہیے کہ گھر گھر میں جو ماں کو ذلیل کیا جاتا ہے. میرے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ، قیامت کب آئے گی، کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا، اللہ کو پتا ہے کب آئے گی. کہ یا رسول اللہ کوئی نشانی بتلا دیں، تو آپ نے فرمایا، جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی. تو ماؤں کو ذلیل کرنے کون سا گھر ہے جس جہاں مائیں سکھ کا سانس لے رہی ہیں، ان کے آنسو جو گرتے ہیں تو اسی دھرتی پر گرتے ہیں. کائنات میں ہلچل کیسے نہیں مچے گی؟ تو ہمارے اجتماعی، میں تو حیران ہو گیا کہ گلی گلی میں لوگ سود پہ پیسے دیتے. تو جب پورا معاشرہ اللہ سے اعلان جنگ کر چکا ہو، تو پیپل پارٹی کو گالی دینا یا کاف نون لیگ کو گالی دینا کون سی عقل مندی کی بات؟ جب اللہ کہہ رہا ہے، فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، یا سود چھوڑ دو یا پھر میرے اور میرے رسول کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ.